अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाज़िर खिदमत हूँ एक नए मौजू के साथ। आज की गुफ्तगू का उन्वान लिविंग इन द मोमेंट है, यानी वक्त हाजिर या लम्हाए मौजूद में ज़िंदगी गुजारना। दोस्तों, ये एक मुख्तसर सी गुफ्तगू होगी, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि इसके असरात दूररस होंगे। दोस्तों, अपने दोनों हाथों की हथेलियों को आपस में इस तरह जोड़ें कि ये वर्टिकली आपकी आंखों के बिल्कुल सामने। अब तसव्वुर करें कि आपके हाथों के दरमियान में लम्हाए मौजूद यानी लम्हाए हाल है। आपकी दाईं तरफ मुस्तकबिल है, आपके बाईं तरफ आपका माजी है। दोस्तों, हम में से ज़्यादातर लोग अपने बाईं तरफ यानी अपने माजी में, अपने माजी के बारे में, माजी में हमसे सरजद हुई गलतियां, कोताहियां, गुनाह, इन तमाम चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं, जबकि उनका उन तमाम आमाल पर और उन आमाल से जुड़े हुए असरात पर अब कोई भी कंट्रोल या काबू वाक़या नहीं है। और दोस्तों, माजी के बारे में मुसलसल इस तरह सोचने की आदत जो है, वो इंसान में डिप्रेशन जैसी बीमारियों के वकूअ पज़ीर होने का सबब बना। दोस्तों, हम में से कुछ लोग, हम ही में से कुछ दोस्त, हमारे दाएं तरफ मौजूद हमारा मुस्तकबिल यानी वो वक्त जो अभी हमने देखा ही नहीं है, वो वक्त कि जिसके बारे में हमें ये भी यकीन नहीं है कि उसने हमारी ज़िंदगी में वकूअ पज़ीर होना है या नहीं, तो हम में से कुछ साथी, कुछ दोस्त उस वक्त के बारे में सोचने के आदी हो जाते हैं। वो ये सोचते रहते हैं कि ज़िंदगी में आने वाले कामों से मुतल्लिक कौन कौन से पिटफॉल्स, कौन कौन सी मजबूरियाँ, कौन कौन सी तकलीफ़ें, कौन कौन सी बेचैनियाँ और कौन कौन सी मुश्किलात से उन्हें शायद होकर गुजरना पड़ेगा। तो दोस्तों, मुस्तकबिल के बारे में इन खदशात से मुतल्लिक सोचते रहने की आदत हम में एंग्जाइटी जैसे अमराज पैदा करने का बायस बनती है। दोस्तों, आपने ज़िंदगी में अक्सर और बेशतर मुख्तलिफ मुकर्ररीन से, स्पीकर से सुना होगा कि ज़िंदगी का सबसे मुश्किल काम अपनी तवज्जो को लम्हाए मौजूद पर मरकूज किए रखने का नाम है। यानी लम्हाए मौजूद पर खुद को फोकस करना एक इंतहाई मुश्किल काम है। शायद बहुत जबर से काम लेकर इंसान अपने आप को लम्हाए मौजूद पर मरकूज रखने की कैफियत का आदी बना सकता है। दोस्तों, बेशुमार ऐसी चीज़ें हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में मौजूद होती हैं जो हमें हमारे इस फोकस को बनाए रखने से परे धकेलती रहती हैं और मुसलसल बेचैनी और बेइत्मीनानी की कैफियत से दो चार किए रखती हैं। दोस्तों, बाज़ुकात कुछ पुरानी रसीदें अगर आपके हाथ आ जाएं तो आप उन्हें देखकर ये सोचना शुरू कर देते हैं कि ये कितना घाटे का सौदा किया था। दोस्तों, कभी कुछ रिश्तेदारों से मुलाकात और माजी के वाक़यात में गौता ज़नी आपको ये सोचने पर मजबूर करती है कि वो वक्त कितने भले थे, वो लोग कितने अच्छे थे, वो लोग कितने प्यारे थे, आप जिनके दुलारे थे। और फिर क्या, बस आप जज्बात के एक समंदर में गौता ज़न हो जाते हैं और मज़ीद से मज़ीद सोचों के तांते बंधते चले जाते हैं और आखिरकार आप डिप्रेशन जैसी चीज़ का सामना करते हुए अपने आप को पाते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही रीसेंट रिसर्च का डायग्नोसिस ये है कि अपनी रिटायरमेंट के बारे में सोचते रहना या किसी मुमकिना नए रिलेशनशिप की सोचते रहने से इंसान में बेख्वाबी की कैफियत पैदा हो सकती है। तो दोस्तों, ऐसी चीज़ें, ऐसी बातें जो अभी वकूअ पज़ीर ही नहीं हुई, उनसे मुतल्लिक खुद को परेशान कुन लम्हात
کے سمندر میں غوطہ کر دینا آپ کے لیے مزید پریشانی کا باعث بنتی ہے۔ دوستو، ہمارے جسم اور دماغ کو سکون اور آرام کے لمحات کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوستو، فرض کریں کہ آپ ایک لائٹ بلب کو ساری رات جلتا رہتا چھوڑ دیں، آپ کے خیال میں ممکنہ طور پہ کیا عوامل ہیں جو لائٹ بلب کے ساتھ پیش آئیں گے؟ جی ہاں، درست فرمایا آپ نے، وہ گرم ہو جائے گا۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ اگر اب آپ مزید اس کو کسی قسم کا بریک نہیں دیتے اور یہ بلب مزید جلتا رہتا ہے، کئی دن کئی راتیں جلتا رہتا ہے، تو آخرکار کیا ہونے کا احتمال ہے؟ جی ہاں، آپ بالکل درست نتیجے پر پہنچے، یہ بلب کے جلنے کا اور پھٹنے کا اندیشہ لاحق رہے گا۔ دوستو، بالکل ایسے ہی آپ کی بھی مثال ہے۔ If you do not give yourself a break، اگر آپ اپنے آپ کو بریک نہیں دیتے، دوستو، اگر آپ اپنے آپ کو یاد ماضی سے اور مستقبل کی پریشانی سے محفوظ رکھتے ہوئے اپنے حال میں خود کے حال پر رحم کرتے ہوئے کچھ تھوڑا سا وقفہ، کچھ تھوڑی سی بریک نہیں دیں گے، تو امکانات ہیں کہ آپ بھی لائٹ بلب کی طرح یا تو گرم ہو جائیں گے اور یا گرم ہوتے ہوتے پھٹنے کسی کیفیت پر پہنچ جائیں گے، گاڈ فاربڈ۔ اچھا دوستو، ایک چھوٹا سا کھیل کھیلتے ہیں۔ میں یہ چاہوں گا کہ آپ اپنی زندگی میں 100 ایسی چیزوں کی فہرست بنائیں، a list of 100 such things کہ جو آپ کے لیے آپ کی زندگی میں راحت کا، خوشی کا، فراوانی کا، آسانی کا باعث بنتی ہیں۔ جی ہاں دوستو، آغاز میں بہت سے لوگوں کو چند ایک چیزیں بھی لکھتے میں بہت پریشانی واقع ہوتی ہے، سو مچ سو کہ کچھ لوگ 6-7 چیزوں پر ہی رک جاتے ہیں۔ اور دوستو، جب بھی میں یہ معاملہ ہوتے ہوئے دیکھتا ہوں تو اکثر یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہوں کہ یہ لوگ کتنے قابل رحم ہیں کہ خود کو راحت، آسانی، خوشی، فراوانی دلوانے والی چیزوں کے نام لکھنا بھی ہم سے مشکل ہو پا رہے ہیں۔ اور اکثر و بیشتر تو لوگ خود کو آسانی پیدا کرنے والی، آسانی دینے والی، خوشی دینے والی چیزوں کے نام لکھتے لکھتے ادھر ادھر کی باتیں، دوسروں کے بارے میں باتیں تحریر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو وہ لوگ جنہیں اس بات کا علم نہیں کہ کون سی چیزیں انہیں ان کی زندگی میں آسانی اور خوشی مہیا کرتی ہیں، ان کی حالت کافی قابل رحم ہے۔ کیا ایسا نہیں ہے دوستو؟ اگر میں آپ کو ساتھ میں یہ بھی کہے چلے جا رہا ہوں کہ اس فہرست میں آپ نے دوسرے لوگوں کا نام شامل نہیں کرنا، تو اس سے یہ بات واضح ہے کہ آپ کا کام اور بھی مشکل ہو چلا ہے۔ دوستو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس فہرست کو مکمل کرنے میں آپ کو کتنا وقت لگ رہا ہے۔ بعض اوقات تو ساری زندگیاں ایسی فہرست تحریر کرنے میں صرف ہو جاتی ہیں۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ اس مشق کے ذریعے میں آپ کو آپ کے ماضی سے نکال کر لمحہ حال میں اور آپ کے مستقبل سے توڑ کر لمحہ موجود میں جوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دوستو، آپ اگر اس مشق کے ساتھ جڑے رہیں گے اور وہ چیزیں جو آپ کو لمحہ موجود میں آپ کے لیے آسانی، فراوانی اور خوشی کا باعث ہیں، اگر آپ ان کی فہرست میں اضافہ کرتے چلے جائیں گے اور ان تمام چیزوں کے نام اور شکلیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے موجود ہوں گی، تو یقین مانیے کہ بہت آسانی سے چکمہ دے کر آپ اپنی وہ تمام عادات کہ جو آپ میں ڈپریشن اور انگزائٹی جیسے امراض پیدا کرنے میں بڑی شد و مد کے ساتھ معاون ثابت ہو رہی ہیں، آپ ان عادات سے آسانی سے چھٹکارا پا سکیں گے اور لمحہ موجود میں موجود ان گنت روشنیاں، خوشیاں اور تسکین کے وہ جوہر جو ہر طرف آپ کے گرد آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، وہ آپ خود کو میسر کروا سکیں گے اور آپ کی خوشیاں لازوال ہو جائیں گی اور آپ اپنے خالق کے شکر کے علاوہ کوئی اور کلمہ اپنی زبان پر سجانے سے گریز کریں گے۔ تھینک یو فرینڈز۔